سیریکلچر بارامولا طرفہ آواز آئی ٹی آئی پٹنس مز تجر کری مہم ہند سنس کرنے یہ دوران ملبری پلانٹس آئی واؤن ات موقع پہ ایس ڈی ایم پٹن ڈپٹی ڈائریکٹر سیریکلچر تحصیلدار تو آئی ٹی آئی پرنسپلن سان ملازم تہ موجود شجر کری دوران آئی قریب اک ہت ملبری پلانٹس واؤن دیکھیے جو ہم لوگوں نے یہاں پہ سٹارٹ کیا ہے سیریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو ہم لوگوں نے یہاں سٹارٹ کی ایک ڈرائیو جس میں جو ہے یہ جو ملبری پلانٹس ہیں ان کو ہم لوگ یہاں پہ لگا رہے ہیں ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز میں پلس آلریڈی جو ہماری انکروچمنٹس ڈرائیو جو اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چل رہی ہے وی ہیو سرٹن بگ پیچز آف دا لینڈ اینڈ ور دی ڈویژنل کمشنر ہیز آلریڈی پاس آن دا ڈائریکشن تھرو آر ڈپٹی کمشنر صاحب کی دیز لینڈس شوڈ بی یوٹیلائز پراپرلی بائی ہینڈنگ اوور ٹو دا ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ سو دیٹ فردر انکروچمنٹ سے بچ جائیں تو اس میں ہم لوگ یہ مان کے چل رہے ہیں کہ ہم لوگ یہ سیریکلچر ڈپارٹمنٹ میں جتنے بھی پیچز آف لینڈ ہم لوگ میکسیمم کوشش کریں گے ان کو ہینڈ اوور کریں منی سیکرٹری